ਸੱਤਰ ਹਲਕੀ ਹੈ, 2416 ਕੁਰਾਨ ਦੇਖੇ, 5642 ਦਾਲ, 4697 ਜ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਵਜੋ ਨਾਰੇ ਤਕਦੀਰ ਥੋੜਾ ਦੱਸੋ ਨਾਰੇ ਤਕਦੀਰ ਅਤਮਤ ਨਾਰੇ ਰਸਾਲਤ ਅਤਮਤ ਨਾਰੇ ਰਸਾਲਤ ਨਾਰੇ سبھی دل سے دیکھیں گے لا الہ الا اللہ نعرہ تکبیر عظمت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری نعرہ پیر سبھی جو بھید دستگیر یہ نا عظمت کرے جو بھید دستگیر سائیں کو فریقہ من چاہ بادشاہ سردار عبدل حمید خان جی سردار عبدل حمید خان بھی اچھی ہے جو سبحان اللہ خان سائیں جتن میں بھی گڑو نارو زوردار نارے تقدیر نارے رسالت نارے خلافت نارے حیدری نارے پیر سرکار کی آمد حتمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد مرشد کی آمد تشریف رکھو سارے بے ونو بے ونو بے ونو اللہ تعالیٰ عنہ دا وصال مبارک اسے ربیع ثانی دے مہینے گیارہویں شریف ایک نسبت ہے قرآن پاک دے گیارہویں سپارے وچ اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون سبحان اللہ سپارہ یارواں عظمت والی شان والی آیت عظمت اولیاء شان اولیاء تو پیرانے پیر محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دی ولادت با سعادت یکم رمضان مبارک پہلی رمضان شریف آپ سحری دے وقت اپنی اما دا دودھ پینے ہیں شام تک دودھ نہ پینے ہیں کھیر نہ پینے ہیں او پیر جائے بچپنے چ رودے دی عادت بنائی افسوس سینے چ مرید روزہ نہ رکھے پیر ایڈا کامل آپ سحری دے وقت کھیر پیندے شام تک کھیر نہ پیندے جد افطار دا وقت آندا اما دا دودھ پیندے اے محبوب سبحانی دی مادر ذات اے ولی دی اے عظمت شان ہے رات دے اندر ایک ختم روزانہ قرآن دا اچھی بولو سال ریاضت کیتی درختاں دے پتے کھا گزارا کیتا 20 سال پوری اچھی بولو حضرت غوث پاک محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی دے جسم پاک دے کپڑے تے مکھی گندی نہ باندھی سبحان اللہ ہوئے نہیں آدھے ایک محفل تو دور نہیں آدھا دوجہ مجبور تریجہ مغرور نہیں آدھا یہ تو سارے پیران دے منہ نہ لے غوثِ عظمی درمیانِ اولیاء جو محمد درمیانِ جی میں نبی ساڑھے نبی دی سرداری بلند حضور دے صدقے
کہ نبی پاک دے وسیلے دے نال تمام پیراں وچوں غوث پاک دا شان بلند غوث پاک دا مرید آیا ارکن سونیا اسا فلاں جنگل چ گزر دے تہاڈے خطاب سنن واسطے تہاڈی زیارت واسطے ایک بہت وڈا استہان نانگے تے او ساڈا راہ روکیں دے اسا ڈر کے جنگل چ وڑ ویندوں پریشان تھیندوں بہت وڈا غار وچوں نانگ نکل دے اسا ڈر ویندوں پچھا ہٹ ویندوں سیاں کوئی پھوکا دیو دعا کرو اے سپ اے نانگ ساڈا راہ چھوڑے وے آپ اک خلیفے کو بھیجا فرمایا اوندی غار تے ون کے میرا نام لے اکواگ تے کو عبدالقادر پہ سدے نے کتاب دا نام تذکرے اور صحبتیں ایدے چ مستند حوالے اور ایک حوالہ مشہور پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد دلوالی لکھے او بھی کتاب وچ کافی حوالے خلیفہ پہنچے اس غار دے کول اس دیات کول جنگل کول جتھوں قافلہ گزردا غوث پاک دے مرید لنگدے ہن تے او نانگ سپ اپنی کھڈ وچوں نکل کے راہ تے آ باندا لوگ ڈر وینے ہن راہ چھوڑ دینے ہن افرت تفری ہوویندی آ ایک جانے غوث پاک نے اپنے مرید نوں بھیجے جا او سپ کو آ تے کو عبدالقادر پیا سدے نے قربان تھی منا محبوب رحمت اللہ علیہ عظمت دی شان تو آپ دا نوکر غلام خلیفہ گیا جا کے سب کو آواز دتی گھان گھان کرے دا ناگ بیر نکلے اگو غوث پاک دا مرید پچھو ناگ پیا آندے سفر کرے نے جیلان آ پہنچن غوث پاک دے مدرسے آ پہنچن آپ حجرے تو باہر نکلے سارے بندے میلا بن گئے چار پھر لوگ کھڑے نے ناگ اپنی چھڑڑی کٹ کے بیٹھے غوث پاک مسجد پوڑیاں تے کھڑے نے آپ نے اون دے نال گل ہی کیتی ہے فرمائے نے تو میرے غلاماں کو کیوں ڈرے نے اللہ نے او کو جرات دتی ہے آدے سونا اللہ دے ولیا اے عبدالقادر جیلانی تیرے مرید تھو لگ دے نے تیری کرامت تیرے شان تے چرچے کرے نے تیرے تعریفاں کرے نے تے تیری تعریف ایک جنے میں میں کو شوق پیدا تھے میں ہوں ولی دی زیارت کران جینا نا عبد القادر سبحان اللہ نانگاں نے کئی قسم ہیں صاحبزادہ والا شان پیر طریقت رہبر شریعت پیر توفیق بادشاہ مدد دل والی چہرہ ویکھا میرا دل خوش میں ملتان شریف جو آیا میں سمجھا جی میں عام روٹین پیری میں ہونن لیکن دل گواہی دینا ہے سبحان اللہ خیاروکم الذین اذا ذکر اللہ حضور فرمائے اللہ والے دی نشانی ہے او دے چہرے نو ویکھو تے اللہ یاد آوے انہیں سمجھائے کاملے پیر نو صورت چھک دیئے نبی دی سنت چھک دیئے سونا سادہ لباس چھک رہے کلیم شیفاں دے اللہ اساں کہنا اندھی تقلید دے اساں کہنا جے ہاتھ وچ ہاتھ دے اور رب یاد آ سان سلاتا پابند ہوے گھر وچ فائدہ بچے وچ برکت لٹیریاں تو بچے کرو اج ٹمپریلی بورڈ چھپوائے کاغذات تے کارڈ وغیرہ ہاں ڈوڈو ہزار روپیہ پہلے گھن کے پھول لکھن والے پیر بھی ہیں نا کسی دا کاروبار بدہ کہیں دا چھوڑا کہیں دے جادو کہیں دے منتر نہیں نہیں دکانہ بڑی ہیں پر دکان ویک کے سودے کی دے کرو جن دے چہرے کو ویدیاں پک تس رہے بننے دل گوائی دے میں نبی پاندی سننا دا تابے دار نبی دا عاشق رہا ترمیم کریم تو پنن والے علی شاہ سلطان قرآن پڑھی دے پین اکرم پاکاں دے صدقے گنہگار سیاو بخشین او جتھے سم گئے رب دے پیارے دربار دسیندے ہیں نہیں ہوے دید تاں
ਪੁੱਛੋ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਅੰਧਿਆਂ ਕੋਲ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਕਰੋ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਗੁਸਤਾਖਾਂ ਕੋਲ ਨਾ ਪੁੱਛੀ ਕਰੋ ਪੀਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਦਬ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੋਵੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੋਵੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਹੋਵੇ ਮੁਰੀਦਾਂ ਕੋ ਕਿਉਂ ਡਰੇ ਨੇ ਸਾਪਾਂ ਦੇ ਹੈ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਤੇਰੇ ਮੁਰੀਦ ਜਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਕੇ ਵਾਪਿਸ ਮੈਨੇ ਜੰਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਨੇ ਨੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਇਸ਼ਕ ਪੈਦਾ ਥੇ ਜਿਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਸੁਣਨਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਜਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵਾਸਤੇ ਬੈਰ ਟੁਰਦਾ ਜੱਟ ਭੱਜ ਪਾਉਂਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੱਟੇ ਮਰੇ ਦੇ ਮੈਂ ਕੋ ਡਾਂਗਾ ਮਰੇ ਦੇ ਡਰ ਕੋਲ ਵੱਧ ਖੱਡ ਵਿੱਚ ਮਰ ਵੇਨਾ ਕਈ ਮੁੱਦਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਏ ਅੱਜ ਰੋ ਕੇ ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਫਰਿਆਦ ਕੀਤੀ ਏ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਦੀ ਮੈਂ ਕੋ ਵੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਨਸੀਬ ਕਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਤਰਫੋਂ ਇਲਹਾਮ ਹੋਏ ਮੇਰੀ ਅਕਲ ਚ ਗਾਲ ਲਈਏ ਜੋ ਮੇਰੇ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਵੇਂਦੇ ਪਿਣੀ ਰਾਹ ਮਲ ਜਾ ਤੇ ਇਹ ਬਣ ਕੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰੇ ਸਨ ਆਦੇ ਸੋਹਣਿਆ ਕਈ ਕੋ ਮੈਂ ਡੰਗਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੱਸੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਬਣਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਥੀ ਸੀ ਸਹੀ ਆਪ ਸਦਵੇ ਸਨ ਆਪ ਜ਼ਿਆਰਤ ਆ ਕਰੇ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਆਸਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਰੀਦ ਖਲੀਫਾ ਜੋ ਖੇਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਵੱਟਾ ਕਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰਾ ਬੜਾ ਅਰਸਾ ਉਹ ਸੱਪ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੇ ਮਦਰਸੇ ਬਦਾਰੀ ਲੋਕ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੇ ਨੇ ਸੱਤਰ ਲਿਬਾਸ ਹੈ ਦਰਵੇਸ਼ ਦਾ ਕਪੱਤਾ ਕਿਆ ਨਾਂਗਾਂ ਦੇ ਕਿਸਮਾਂ ਹੋਣੇ ਕਈ ਨਾਂਗ ਖਪਰੇ ਹੋਣੇ ਕਈ ਨਾਂਗ ਤੀਲੀ ਮਾਰ ਹੋਣੇ ਕਈ ਮੁਸ਼ਕੀ ਹੋਣੇ ਇੱਕ ਉਹ ਮੁਸ਼ਕੀ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾਂਗ ਏ ਘਰ ਵੜ ਆਵੇ ਤੇ ਉਹ ਕੁੱਤਰੇ ਵਾਰੀ ਆਗ ਤੇ ਕੋ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਛੋੜੇ ਉਹ ਗਾਇਬ ਥੀਵੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿ ਨਾਂਗ ਚੰਗੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਰੀ ਵਾਲੇ ਪੀਰ ਕੋ ਮਨੇ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਨਾਂਗ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਰ ਰਹੀ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਮਨੇ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੈਸਟਾਂ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਦਸਤੀ ਖਤੀਬ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਮੈਂ 15-16 ਸਾਲ ਉਸਤਾਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਮੈਂ ਕੋਲ ਹਵਾਲੇ ਨਾਂਗਾਂ ਦੇ ਕਿਸਮਾਂ ਬਾਲ ਗੰਜਾ ਨਾਗ ਕਾਲਾ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕੀ ਹੇ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕੀ ਅਗਰ ਕਹੀਂ ਦੇ ਘਰ ਹੋਵੇ ਰਾਹ ਤੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਡਰ ਵੰਨੇ ਉਹ ਕੋ ਇਹੋ ਕੋ ਜਾਗ ਤੇ ਕੋ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਜਿਲਾਨੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਤੇ ਕੋ ਮੈਂ ਵਾਸਤਾ ਦੇਣਾ ਖੌਸ ਪਾਕ ਦਾ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਦਾ ਰਾਹ ਛੋੜ ਯਾਰੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਕੀ ਪਾਸਾ ਕਰ ਵੇਂਦੇ ਨਾ ਕੀ ਚੰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਕੋ ਮੰਨੇਂਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਿਲਾਵਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਨਾ ਸੁਬਾ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਖਤਮ ਕੁਰਾਨ 700 ਆਇਤ ਨਮਾਜ਼
جماعت دے متعلق قرآن وچ پورے قرآن دے 30 سپارے 558 رکوع 32,1,629 قرآن دے رہا ہے 105,665 قرآن دے حرف ہیں جے دے گھر وچ قرآن دا حافظ ہوے 86,430 قرآن پاک دے لفظ ہیں الف قرآن کے ونا دی سین تک 1,771 ان دی مادے 1,253 شادے 53,243 زبرائن 39,582 زیر 8,804 پیشن 84,872 الف 11,428 باہل 1,199 تاہن 1,253 ساہن 53,276 قرآن جیم 973 قرآن جھلکی ہے 2,416 قرآن دے خیہن 5,642 دالن 4,697 زائن 11,793 رائن 1,590 زہن 5,891 سین 2,253 شین 2,013 قرآن دے سواد 1,607 دعا 1,274 قرآن دے عین 2,208 غائن جماعت کے ان کے خاندان کے ان کی درگاہ کے آباد فرما اساجے حضرت حاجی پیر محمد شاہ رضوی رحمت اللہ علیہ جی جماعت کے آباد فرما اسا سب دوست ہک آئیوں تہاں بھی دعا یا گھرو کہ سارا پیر گد تھی کرے بد مذہب جے کے ہر جاتے بمہنی کرے مسلمانن کے شہید کرے رہائن انن کے نیست نابود کرے مالک اے نظام مصطفیٰ پورے ملک پاکستان میں راج تھے عاشقان مصطفیٰ یہ درگاہوں آباد اشاد رہن یہ فیض جاری و ساری رہن مجھا مالک مدد فرما راضی تھی لائی باسا کنی مشکلات طفیل محمد علیہ السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا ضد له ولا ند له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وطبيبنا وموانا وملجانا ومولانا محمد عبده رسول سیو اہل نور بیت نور بلد نور جائے کہ آمد محمد کرد نور تیرے نسل پاک
घराना नूर का अल हाजरो वन्नाजरो फी कुल मकाम मौजूद इन्नार सन्ना का शाहिद व मुबशर व नज़ीरा قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد في جلال كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في وصف كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في آخر كلامنا بلغ لولا محمد كشفت دجا تمامي اسند جميع عالم بظهور صد مبانی تو بدی جمال خوبی بر تور گر خرامی ارنی بگو ادا کے بگفت لنترانی آئے بے خبر چدانی رمزیست در نیانی ناز و نیاز موسیٰ ارنی ولنترانی تاندر تنست جانم ارنیست بر زبانم موسیٰ نیم کے ترسم از خوف لنترانی آئے بلبلان گل جائے گلزار احمدی صلو علی محمد آل محمدی دروسری بہت بلند اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم علی آیا چمن میں دل بر سرکار جے نمونے سبنی اکھیوں بچھائیوں کھیکار جے نمونے اللہ سبحان اللہ الحمدللہ سمع الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی جا کروڑے احسان چاہے دکھ اسا کے انسان بنایو انہی سان گد پاجے محبوب جو امتی بنائے مسلمان سان گد عاشق مصطفیٰ تھے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں سائی قبلہ گل احمد شاہ دامت برکات مالیہ وچھائن تمام انہاں جے دعا ساں محبوبن کریمن جو شان تو بیان کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام مالک دی بارگاہ میں عرض کیو اے بار الہ دیدار کرا رب ارنی اگیو جواب آیو لنتا رانی نہ تھوڑی سی سکے بار بار تکرار کندو رہے ہو سائی مکھے کلیم اللہ بنایا تھی اے ذکر کرے تو حبیب اللہ جو کلیم اللہ ہے حبیب اللہ میں فرق چھائے آسے کن جو تصور چکیوا جو جو محبوب مدنی سرکار جے 70,000 نور جے پردے ماں ہکڑو پردو اللہ سے پرے کیوں پہرے مجھے محبوب جی جھلک دس موسیٰ علیہ السلام تو ہمارا بکے دس جا جری اوان نور جی تجلی حلی خدا موسیٰ سائے کا موسیٰ علیہ السلام بے ہوش تھی ویا سچ مانو جے کہ آیا ہوئے ختم تھی ویا اوہ ٹکری بہاری جکی سرموں بن جی وئی جے کہ آج ری تھی پر قیامت تک تو جی اسن جے اکھین جو نور آئے سرموں پائیدہ ہوئے یہ سد کے محبوبن کریمن جے نور جے تو جے اسا جے سمجھ خاطر عاشق چھا جے وا خدا پاک سے ایک دن کلیم نے یوں کہا کلیمی اور حبیبی میں فرق کیا ہے بتا موسیٰ علیہ السلام پوچھے تجھے کلیم سوا ہے کہ ہے حبیب سوا ہے کون پیارا تجھے یہ تو آج کھول ذرا مجھا سائی تو کہ کلیم پیارا یہ حبیب پیارا ندا یہ آئی اللہ سائی جتر فو آواز آئی ندا یہ آئی کہ اس راز کو نہ پوچھ کلیم یہ راز
مخفی ہے مخفی رہنے دے اے ندیم یہ راز مخفیہ کھولنا پر جگرے پوچھیں تو موسیٰ علیہ السلام اتھائیں تو کلیم دور پہ جا کر اگر سوال کرے خدا یا جلوہ دکھا مجھ سے گر سوال کرے تو میری مرضی ہے اس کو جواب دوں یا نہ دوں ایوہ کلیم جو ترجم موسیٰ علیہ السلام تو ماوٹ اچھے تھو کوہ تور ترچی چوے تھو مجھا مالک مجھے جلوہ دکھا ماں رب جی مرضی آتو پھر وردی دیان نہ دیان ایوہ کلیم جو ترجم حبیب جو درجو چھائے حبیب کو میں قریب اپنے بلاؤں اے کلیم تمام عرش ملائک سجائے میرے ندیم عرش مولا کے سکھارے تمام عرش ملائک سجائے میرے ندیم جدی ماں جو بابو بچے اچھی بجے وہ چھا کیا بٹھا کے پاس کمر گفتگو کا خیال کروں نیاز و ناز کا اس سے اگر سوال کروں مجھا محبوب کیے ماں محبوب کے جوان پانچ حبیب کے کیے جوان جی موسیٰ علیہ السلام تو ماں رب کے منتھا تو کرے ماں پانچ حبیب کے پارسا گد عرص مولا دے بہارے وہ نبی کے جوان مجھا محبوب کو ناز کر ماں رب تو جو ناز اٹھایا تو جو ناز برداشت کیا تو جو حکم منیا کمر گفتگو کا خیال کروں نیاز و ناز کا اس سے اگر سوال کروں وہ چاہتی دو یہ میں